السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کل کے حالات کے پیش نظر اور پھر لوگ جو ہے وہ ایسے جملے کہہ دیتے ہیں, اپنی طرف سے ان کی نیت نہیں ہوتی پر وہ جملے بڑے خطرناک ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ایک جملہ, اکثر جب دہشت گردی جیسے واقعات ہو جاتے ہیں یا کوئی وبائی امراض میں اموات ہو جاتی ہیں تو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بھئی دیکھو لوگ بے موت مر رہے ہیں. تو ایسے جملے کہنا کیسا؟ دیکھیں جی, لوگ بے موت مر رہے ہیں یہ جملہ اپنے الفاظ کے لحاظ سے حکم قرآنی کے خلاف ہونے کی وجہ سے بہت سخت ہے, کیونکہ بے موت کوئی مر ہی نہیں سکتا. چنانچہ جب وبائیں آتی ہیں تو اس میں بکثرت مرنے والوں کے لیے اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے والے کو تنبیہ ہے, یعنی خبرداری ہے. اور اس خبرداری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول پیش کرتا ہوں میں آپ کے سامنے. یہ فتاوی رضویہ کی جلد نمبر 24 صفحہ 199 پر آتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ لوگ اس میں بے موت مر جاتے ہیں وہ گمراہ ہیں. اس میں قرآن عظیم کا انکار ہے, ان پر توبہ فرض ہے اور تجدید اسلام و تجدید نکاح چاہیے. اللہ عز و جل فرماتا ہے, سورہ آل عمران کی آیہ مبارکہ ہے, وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا, اور کوئی جان بے حکم خدا مر نہیں سکتی, سب کا وقت لکھا ہوا ہے. اور اللہ عز و جل سورة القمر میں فرماتا ہے, وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ, اور ہر چھوٹی بڑی چیز لکھی ہوئی ہے. تو بہرحال آیت قرآنی کو سامنے رکھتے ہوئے اس طرح کے الفاظ نہیں کہنے چاہیے. اور اس کے بارے میں امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ آپ کا قول ہمارے سامنے یہ موجود ہے کہ آپ نے فرمایا کہ توبہ بھی لازم ہے اور تجدید اسلام و تجدید نکاح بھی ہونی چاہیے. کیوں ہونی چاہیے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے آیت قرآنی کے خلاف بات کر دی ہے. قرآن کہتا ہے کہ کوئی جان بے حکم خدا مر نہیں سکتی, اور معاذ اللہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بے موت مر گیا. تو اس لیے ایسے الفاظ بھی نہیں کہنے چاہیے, احتیاط بھی برتنی چاہیے. اور اگر کسی سے غلطی ہو گئی ہے تو پھر اسے توبہ بھی ہوگی, تجدید اسلام بھی ہوگا اور تجدید نکاح بھی ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.